مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل ہاؤس آف اسلام کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. شکریہ. ہمارے سلسلہ آج نقشبندیہ کی قدرت سے خواجہ ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ علیہ وہ فرماتے تھے کہ تین مواقع ایسے ہیں کہ فرشتے بھی انسان سے، مومن سے، اللہ کے ولی سے وہ ہیبت کھاتے ہیں. تین موقع ایسے ہیں. سب سے پہلی بات کہ جب ملک الموت کو حکم ہوتا ہے کہ ان کی روح کو قبض کر لیجئے، تو وہ روح تو قبض کر رہے ہوتے ہیں لیکن جیسے بڑے قیمتی کسی چیز کو ہاتھ لگاتے ہوئے بندہ ذرا مرعوب ہوتا ہے، تو ملک الموت بھی روح نکالتے ہوئے مرعوب ہوتے ہیں اللہ کے اس دوست کو تکلیف نہ پہنچ جائے. اور دوسرا، جب وہ بندہ نیک اعمال کرتا ہے اور کرامن کاتبین وہ نیک اعمال اس کے نام اعمال میں لکھتے ہیں، حیران ہوتے ہیں کہ اس بندے کے ساتھ نفس کی مکاریاں بھی ہیں، شیطان بھی پیچھے پڑا ہوا ہے، کتنا عظیم انسان ہے، اتنے خلوص کے سجدے کرتا ہے، اللہ کے اعمال کرتا ہے کہ اس کے عمل پر اللہ اتنے بڑے بڑے اجر اس کو عطا فرماتے ہیں، تو فرشتے اس کے اجر کو دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں. اور تیسرا فرماتے تھے کہ قبر کے اندر جب منکر نکیر آتے ہیں سوال پوچھنے کے لیے، تو اگرچہ وہ سوال پوچھ رہے ہوتے ہیں مگر سوال پوچھتے ہوئے بھی ان کے دل پر اللہ کے ولی کی ایک ہیبت ہوتی ہے، عظمت ہوتی ہے، تو فرشتے بھی حیران ہوتے ہیں اس انسان کی عظمتوں پر کہ باوجود اس نے اپنے نفس کی آلائشوں کے اور گندگیوں کے کس طرح اللہ رب العزت کو راضی کرنے کے لیے اعمال کیے. اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب انسان نیک اعمال کرتے کرتے اللہ تعالیٰ کا مقرب ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ تقرب الی عبدی بالنوافل، بندہ نیک کاموں کے ذریعے سے میرا مقرب ہو جاتا ہے، حتی احبہ، حتی کہ میں اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہوں. پھر جب میں محبت کرتا ہوں دعا جبرائیل، اللہ تعالیٰ جبرائیل علیہ السلام کو بلاتے ہیں، فرماتے ہیں جبرائیل میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، تو جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کے اندر جا کر اس بات کا اعلان کر دیتے ہیں. جیسے ہی اعلان ہوتا ہے سب فرشتے اس بندے سے محبت کرنی شروع کر دیتے ہیں. پھر جبرائیل علیہ السلام آسمان یہ دنیا پہ آتے ہیں، زمین پہ آتے ہیں، اور یہاں آ کر پھر وہی اعلان کرتے ہیں. اب یہ اعلان جب ہوتا ہے، حدیث پاک کے الفاظ ہیں ثم یودعونہ القبول فی الارض، پھر اللہ تعالیٰ زمین میں اس کے لیے قبولیت رکھ دیتے ہیں. لوگ اس سے واقف نہیں ہوتے لیکن اس کے چہرے کی طرف دیکھتے ہیں تو گرویدہ ہو جاتے ہیں، محبت کرنے لگ جاتے ہیں. سبحان اللہ، اس کے چہرے سے اس کی مسیحائی کا پتہ چل جاتا ہے. اللہ تعالیٰ اسے محبوبیت دیتے ہیں. وہ جنگل میں جا کر رہے تو منگل کا سما بن جائے، وہ غیروں میں جا کر رہے تو اپنوں کے اپنے بن جائیں، اللہ تعالیٰ ان کو ایسی قبولیت دے دیتے ہیں.